वेलकम बैक। एक ऐसे वक्त में जो कि इंतहाई अहम है, यानी गज़ा में जंग बंदी और इसके बिल्कुल आखिरी मराहिल, जैसे आसिफ दुरानी साहब ने भी कहा था, आज का दिन इंतहाई अहम है। लेकिन जमात इस्लामी गज़ा अमन मुआहदे को मुस्तरद कर चुकी है और इसी तरह से दीगर अपोजिशन जमातें जो पाकिस्तान में हैं उन्होंने भी इसे मुस्तरद किया है। इसी हवाले से बात करते हैं जमात इस्लामी के नायब अमीर लियाकत बलोच साहब इस वक्त इन फोकस हैं। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। लियाकत बलोच साहब, जमात इस्लामी ने गज़ा अमन मुआहदे को मुस्तरद किया है, जबकि अब हमास की जानिब से जो सिग्नल्स दिए गए, जो कि बताया गया, वो बड़े मस्बत हैं। और गुज़िश्ता रोज़ भी आपने देखा कि शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि हम बहुत करीब पहुंच चुके हैं जंग बंदी के और आज एक इंतहाई अहम दिन है। तो अगर हमास कबूल कर लेता है तो फिर हमारे इसे मुस्तरद करना बनता नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि भी इस पूरी सूरत हाल में असल फरीक तो फलस्तीनी है और हमास है। और अभी तक का तो जितने भी इकदाम हुए हैं, हमास ने बहुत ही एक टैक्टफुली और एक बहुत ही महारत के साथ और एक ज़बरदस्त सफारतकारी के साथ डोनाल्ड ट्रंप के इस पूरे अमन मंसूबे को बेनकाब किया है। वगरना आप देखें कि भी पहला मरला तो यही था कि बस ट्रंप का अमन मंसूबा आ गया है और सब ने इसको तस्लीम कर लिया है और सब इसके सामने अब सरेंडर कर चुके हैं। और पाकिस्तान की हुकूमत ने, वजीर आजम ने तो मंसूबा आने से पहले ही और देखे बगैर ही उसको बड़ा जबरदस्त तरीके से वेलकम भी कर दिया। लेकिन अब हर मरले पर चीजें बिल्कुल बेनकाब हो रही हैं, बिल्कुल वाज़ेह हो रही हैं कि ये मंसूबा जो अमन मंसूबा है वो हकीकतन ये नेतन्याहू जो एक जंगी मुजरम है उसको रेस्क्यू करने के लिए है और इसराइल के नाजायज वजूद को तस्लीम करवाने के लिए है और फलस्तीन की जो एक तवील और लाजवाल कुर्बानियां हैं उसको नज़रअंदाज करने के लिए है। तो मेरा ख्याल ये है कि भी अभी इस सूरत हाल को और देखना चाहिए। क्या आपको इस प्लान से लगता है कि जो नेतन्याहू का एक ग्रेटर इजराइल प्लान का एक ख्वाब है वो कहीं पूरा होता नजर आ रहा है इस प्लान के जरिए? देखें, अगर आप इसराइल के इस नाजायज वजूद को इस अमन मंसूबे की आड़ में तस्लीम कर लेंगे तो इसराइल के जो अपने अज़ाइम हैं, जो उसके ग्रेटर एक एक्सपेंशन के अज़ाइम हैं, वो तो ख़त्म नहीं होंगे। और ये मंसूबा जो है वो तो सिर्फ इसी प्रेशर में आ रहा है कि भाई इसराइल पूरी दुनिया में बेनकाब हो गया है, पूरी दुनिया में बेदारी की लहर उठ खड़ी हुई है। अमेरिका के लिए अब मुमकिन नहीं है कि वो ज्यादा देर तक इसराइल को सहारा दे सकें। और ये माजी का पूरा अमल वाज़ेह है कि जब अमेरिका का पहलवान मैदान में पिटता है तो वो उसको बचाने के लिए, उसको रेस्क्यू करने के लिए आते हैं। इस वक्त ज़ाहिर है इसराइल ही दलदल में फंसा हुआ है और उसको रेस्क्यू करना जो है कि अमेरिका की अपनी तरजीह है। और दूसरी तरफ यही मौका है कि भी जब एक सूरत हाल इस तरीके से डेवलप हुई है तो आप देखें कि ईरान पर जब इसराइल ने हमला किया तो उनका ख्याल था कि बस अब ईरान को बिल्कुल मिलियामेट कर देंगे, रजीम चेंज हो जाएगी। लेकिन अमेरिका उस वक्त भी इसराइल को ही रेस्क्यू करने के लिए आए, उनको रिलीफ दिलवाया। तो इसलिए ये जो एक सफारती महाज पर है, एक टैक्टफुली चीज़ों को लेके चलना है और जो एक तवील मुद्दत से कुर्बानियां हैं, आप बिल्कुल जल्दबाजी में और बिल्कुल हौसला छोड़ के और अपने असाब को तोड़ के आप हर चीज को दूसरे के हाथ में दे देंगे तो कल फिर इन्हीं चीजों को आपको फेस करना होगा। इसलिए मैं समझता हूं कि फलस्तीनियों की जिस हिकमत के साथ वो काम कर रहे हैं उसका इंतजार करना चाहिए। मजीद कोई ऐसा प्रेशर नहीं डेवलप करना चाहिए कि बस फलस्तीनियों को मान लेना चाहिए, हमास को मान लेना चाहिए, क्योंकि हमास और हिजबुल्लाह जो हैं वो तो एक ऐसी फ्रंट लाइन है कि जो इस जारियत और इस जुल्म के मुकाबले में बिल्कुल इस्तकामत से खड़े रहते हैं। असल बात तो ये है कि मुस्लिम ममालिक को इन तंजीमों से किसी घबराहट का शिकार नहीं होना चाहिए, इनको अपनी ताकत समझना चाहिए। और अगर कोई इनसे घबराता है, डरता है तो उसके अपनी अलग वजूहात हैं। इसलिए मैं समझता हूं कि जो पाकिस्तान की पॉलिसी, कौमी पॉलिसी, हमें उसी पर कायम रहना चाहिए और इंतजार करना चाहिए कि भी फलस्तीनी और हमास इस सिलसिले में क्या रास्ता अख्तियार करते हैं।
اچھا، آپ نے یہ بھی دیکھا لیاقت بلوچ صاحب کہ نیتن یاہو نے ایک ٹیلی وائز ایڈریس کیا گزشتہ روز، اور اس میں انہوں نے برملا کہا کہ ہر صورت حماس کو غیر مسلح کیا جائے گا، وہ چاہے پولیٹیکلی کیا جائے، یعنی پولیٹیکل طور پہ، یعنی یہ جو اس وقت امن معاہدہ ہے، یا پھر یوز آف فورس کیا جائے، اور اس پر امریکہ جو ہے وہ آن بورڈ ہے، ان کو ہم نے بتا دیا ہے۔ اب اس سے، ان بیانات سے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ اپنی جارحیت کو کسی طرح روکنے میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے۔ دیکھیں، نیتن یاہو تو 2 سال سے یہی کام کر رہے ہیں نا۔ اب غزہ کے فلسطینیوں کے حوصلے پست نہیں ہوئے، انہوں نے ملبوں کے ڈھیر پر بیٹھ کے بھی اپنی زندگی کے لمحات گزارے ہیں اور شہادتیں پیش کی ہیں۔ کس مقصد کے لیے کی ہیں؟ کہ وہ سمجھتے ہیں کہ آزادی ان کا حق ہے، بیت المقدس ان کا حق ہے، اور ان کی آزادی کو تسلیم کیا جانا چاہیے۔ اقوام متحدہ کی تمام قراردادوں نے اس چیز کو تسلیم کیا ہے۔ صحیح۔ یہ جو آزادی کے راستے میں پھر رکاوٹیں، مشکلات اور قربانیاں ہوتی ہیں، یقیناً اس پر جو ہے کہ دل گرفتہ ہوتے ہیں، اس پہ پریشانی پیدا ہوتی ہے، لیکن جو قربانیاں دے رہے ہیں ان کے حوصلے تو نہیں ٹوٹے، لیکن جو دیکھ رہے ہیں وہ اپنے حوصلے کیوں توڑ دیں؟ انہیں بالکل فلسطینیوں کی حمایت کرنی چاہیے، امن قائم ہونا چاہیے، لیکن امن کے نام پر ایک طویل مدت سے جو ظلم ہے اس کو بالکل تسلیم کر کے، اور جو قربانیاں دینے والے ہیں ان کو بالکل ملیا میٹ کر دیا جائے۔ ہم یہ دیکھ چکے ہیں کہ کیمپ ڈیوڈ کا جو معاہدہ ہوا تھا، اس سے ماضی میں پہلے جتنے بھی معاہدے ہوئے تھے، اس کے بعد پھر فلسطینیوں کا کتنا بڑے پیمانے پر قتل عام ہوا۔ اس لیے اسرائیل یا نیتن یاہو یا آنے والی کوئی بھی قیادت جو ہے وہ ناقابل اعتبار ہے۔ جب تک آپ اپنے کسی اصول پر قائم نہیں رہیں گے، پھر مستقبل بھی آپ کے اپنے ہاتھ میں نہیں رہے گا۔ اچھا لیاقت بلوچ صاحب، ایک چیز اور بیفور ہم مشتاق صاحب کے حوالے سے پوچھیں کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے دیکھیں، یہ صاف الفاظ میں کہا گیا تھا کہ پہلے انہوں نے یہ کہا کہ حماس کو واشنگٹن کے اتوار کی شام 6 بجے تک اس کو قبول کر لیں، ورنہ ہیل ول بریک، یعنی پھر ایسا ہوگا کہ پھر کسی نے نہیں دیکھا ہوگا۔ اور دوسری جانب پھر دوبارہ ایک جو بیان آیا اس میں انہوں نے کہا کہ وقت تیزی سے نکل رہا ہے اور یہ حماس کے پاس لاسٹ چانس ہے۔ بالفرض اگر حماس قبول نہیں کرتا اس پلان کو، تو پھر آپ کیا ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ بھی ٹرمپ کے جتنے بھی اعلانات ہیں، دعوے ہیں، اگر ماضی قریب میں بہت ساری چیزوں کو دیکھیں تو وہ بھی جو ہے کہ یو ٹرن کے ماہر ہو چکے ہیں۔ ایک موقع پیش کرتے ہیں، اس کے بعد اس سے رجوع کر لیتے ہیں، ایک موقع پیش کرتے ہیں، پھر اندرونی یا بیرونی کا دباؤ آتا ہے تو وہ اس سے رجوع کر لیتے ہیں۔ تو ٹرمپ کا اپنا موقف ہوگا، ان کے اپنے مفاد، ان کے اپنے منصوبے ہوں گے۔ عالم اسلام کو تو یہ دیکھنا چاہیے اور ان کو اپنے پیش نظر رکھنا چاہیے کہ مستقبل میں پھر ان کی اپنی سٹینڈنگ، ان کا اپنا سٹانس، ان کا اپنا وجود اور ان کا اپنا وین کیا ہوگا۔ صحیح۔ آج اگر اس ساری قربانیوں کے باوجود بھی آپ بالکل پسپا ہو جاتے ہیں تو کل کی ضمانت پھر ان کے ذریعے کیسے ممکن ہوگی؟ یہ بتائیے گا کہ مشتاق صاحب کے حوالے سے دفتر خارجہ نے تو کہا ہے کہ مستقل وہ ان ٹچ بھی ہیں، اور وہ کورٹ آرڈرز جب ہو جائیں گے تبھی ان کی یعنی ڈیپورٹیشن آرڈر ہوگا اور اس کے بعد وہ آئیں گے۔ آپ کے پاس لیٹسٹ اس حوالے سے کیا ہے؟ جی میری جو ہے نا کہ میں نے خود وزارت خارجہ سے بھی رابطہ کیا تھا، حافظ نعیم الرحمان صاحب نے کہا تھا، اور خاص طور پہ مشتاق صاحب کے لیے جو جماعت اسلامی کے رہنما ہیں، سینیٹر ہیں، اس حوالے سے میری بات ہوئی تھی اور انہوں نے اسی بات سے آگاہی دی تھی کہ 20 یا 21 کے قریب کشتیاں ہیں کہ جن کو انہوں نے آثار میں لیا ہے، اور اس کے بعد ان کا رخ موڑ کے کسی قریبی پورٹ کی طرف لے جا رہے ہیں، اور جہاں جا کے ان کو پھر ڈی پورٹ کرنے کے ایک پروسیس کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ تو یہ میری پرسوں شام کو بات ہوئی تھی۔ آج میرا پھر انہوں نے بتانا تھا لیکن میرا رابطہ نہیں ہو سکا، اتوار بھی تھا، تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ بھی ہمیں پرائم منسٹر کا بھی اور وزیر خارجہ کا بھی ہے، اور ڈائریکٹر جنرل ایک اس چیز کے لیے جو مخصوص کیے گئے ہیں وہ ان پوری چیزوں کو فالو اپ کر رہے ہیں، اور وہ انہوں نے بتایا کہ بھی ہم ہر لمحے کی پوری ایک رپورٹ رکھ رہے ہیں، اور صورتحال یہی ہے کہ بھی اگر
کسی اور پورٹ پہ پہنچا کے پھر وہاں سے ڈیپورٹ کرنے کا عمل شروع ہوگا تو پھر مشتاق صاحب بھی اور دیگر لوگ بھی اپنے اپنے ممالک کو واپس جا سکیں گے. بہت بہت شکریہ لیاقت بلوچ صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.